अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस्त आयशा नूर और आप सबको वेलकम बैक कहती हूँ अपने उर्दू नॉवेल्स रीडिंग चैनल पर। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं तंजीला रियाज का नॉवल दश्ते जुल्मत में। तंजीला रियाज का नाम सारे उर्दू नॉवल लवर्स के लिए नया नहीं होगा, क्योंकि ये हमारे मुल्क की बहुत ही ज़्यादा फेमस राइटर हैं। और इनके नॉवेल्स का बेसिक सब्जेक्ट होता है सोसाइटल इश्यूज। तो अगर आपको बहुत ही ज़्यादा लवी डवी सी रोमांटिक लव स्टोरीज पसंद हैं तो शायद ये आपका टेस्ट नहीं है। लेकिन फिर भी मैं आपको अश्योर कराना चाहूँगी कि तंजीला रियाज इज़ फेमस फॉर अ रीज़न। उनके लिखने का अंदाज़ इतना ज़्यादा खूबसूरत है और वो इतने प्यारी तरह से हमारी सोसाइटी के बहुत सारे पहलुओं को सामने लाती हैं कि अगर आपको हकीकत बेस्ड स्टोरीज़ अच्छी लगती हैं तो यकीनन आप उनकी लिखाई को पसंद ज़रूर करते होंगे। तो अगर ऐसा है तो हमारे साथ बने रहिएगा, क्योंकि आज का नॉवल भी होने वाला है बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार। तो आइए शुरू करते हैं आज का नॉवल दश्ते जुल्मत में। दामन से लेकर आस्तीनों तक ये वाला डिज़ाइन इस तरह से छापना कि दरमियान से खम बन जाए। उसने कमीज का कपड़ा फैला कर रखते हुए उंगली से निशानदही की। हैदर ने खामोशी से उसकी हिदायत को सुना, फिर मुतालिका डिज़ाइन वाला कार्बन पेपर निकालने लगा। उसके चेहरे से उसकी नापसंदीदगी या पसंदीदगी के बारे में कुछ पता नहीं चल रहा था। अपनी आदत के बरखिलाफ वो इसे मशवरा देने के बजाय चुपचाप कार्बन पेपर्स के पलंदे में खोया हुआ था। उसको मसरूफ और इस दर्जा लाताल्लुक देखकर मरियम दुकान का जायजा लेने लगी। वह काफी अरसा बाद हैदर की दुकान पर आई थी, इसलिए उसे बहुत सी नई तब्दीलियां नजर आई थीं। गुज़िश्ता महीने हैदर ने नई पीको मशीन खरीदी थी, जिसके लिए उसे एक नया मुलाजिम रखना पड़ा था। अब उसकी दुकान पे बशमूल उसके 3 लड़के होते थे। एक लड़का पिको करता था, जबकि दूसरा छपाई का काम संभालता था। दो मुलाजमों की बदौलत अब हैदर का काम उनकी निगरानी और रकम वसूली, धागों या उस किस्म की दूसरी चीज़ों को फरोख्त तक महदूद हो गया था। मरियम चूंकि घर की पर्द थी, इसलिए उसकी कमीज की छपाई हैदर खुद कर रहा था, मगर उसके चेहरे पे खफकी के आसार नुमाया थे और मरियम उसकी खफकी दूर करना चाहती थी। इसलिए वो कोई ऐसी चीज़ तलाश कर रही थी जिसे मौजूद गुफ्तगू बनाकर वो उसे मुखातिब कर सके। उसे बिलाखिर मुख्तलिफ रंगों के धागों की नलकियों से सजी अलमारी में एक चीज़ नजर आ ही गई। वो एक मोटी सी किताब थी। मरियम ने हाथ बढ़ाकर उस किताब को उठा लिया, जिस पर बीए इंग्लिश गाइड बुक लिखा था। ये किसकी किताब है? सफा दर सफा पलटते हुए उसने दरियाफ्त किया। हैदर ने एक नज़र उसे देखा, फिर उसके हाथ से वो किताब तकरीबन छीनने वाले अंदाज में पकड़कर बंद की और उसी जगह पर रख दी जहां से मरियम ने उठाई थी। मरियम को हद दर्जा बेइज्जती का एहसास हुआ, मगर यह एहसास नया नहीं था। वो गुज़िश्ता कई दिन से हैदर का यही रवैया बर्दाश्त करती चली आ रही थी। हैदर उसकी हालत जार से बेखबर वही कपड़ा मेज पर रखकर हाथों के दबाव से उस पर पड़ी सिलवटें दूर कर रहा था। उसके बाद उसने उस पर मुतल्लिका डिज़ाइन वाला कार्बन पेपर बिछा लिया। वो काफ़ी पसंद किए जाने वाला डिज़ाइन था और बार बार छपाई के बायस कुछ पोसीदा हो चुका था। उसी दौरान दो खवातीन आ गईं जिन्हें धागे और मोती वगैरह खरीदने थे। हैदर उनकी तरफ मुतवज्जे हो गया, हालांकि उसका मुलाजिम पहले ही खवातीन को डील कर रहा था। हैदर का अंदाज देखकर मरियम का मासूम दिल मजीद दुखी हो गया। मुझे काट खाने को दौड़ता है और उनसे कितनी मोहब्बत से बात कर रहा है। उसने आंखों में आई हल्की हल्की नमी को पीते हुए खुद कलामी की। हैदर उसका फर्स्ट कजन था। फूफा जी की वफात के बाद फुप्पो अपने ससुराल में रहने के बजाय उनके घर आ गई थी। उसके बाद उन्हें ससुराल से लेने कोई ना ही उन्होंने खुद वापस जाना मुनासिब समझा। भाई ने भी बहन का बहुत साथ दिया और जिंदगी के हर मामले में उनकी मदद की, क्योंकि अल्लाह का दिया बहुत कुछ था उनके पास। अपनी ज़मीन, दो भैंसें, ज़ाती मकान, बच्चों के जवान होने तक इस आदत में मजीद पुख्तगी आती चली गई। मरियम और उमर दो ही बहन भाई थे। हैदर ने उनकी दुकान को मुकम्मल कर दिया। उन तीनों में बहुत गहरी दोस्ती थी। वो हर काम एक साथ करने के आदी थे। हैदर ने स्कूल जाना शुरू किया तो एक ही जिद लगाए रखी, उमर और मरियम को साथ लेकर स्कूल जाऊंगा। उमर तो अभी बहुत छोटा है और मरियम लड़की है, वो तुम्हारे साथ स्कूल नहीं जा सकती। मामू ने समझाया तो वो और भी भड़क उठा। वाह जी वाह, मरियम लड़की है। जब ये मरियम की बच्ची क्रिकेट खेलते हुए मुझे और उमर को चौके मारती है, तब आप कहते हैं कि मरियम तो मेरा बेटा है और अब ये मरियम लड़की हो गई। वह तिनक कर बोला तो उन्हें उस पर और भी प्यार आया। उन्होंने उसके गालों को चूमते हुए उसे गोद में उठा लिया
وہ جانتے تھے کہ تینوں بچے ایک دوسرے سے بہت پیار کرتے ہیں اور ان کا ایک دوسرے کے بغیر گزارا نہیں۔ اس لیے وہ ماسٹر صاحب سے خصوصی اجازت لے کر آئے کہ کچھ دن تک 3 سالہ مریم کو اس کے ساتھ بیٹھنے دیا جائے۔ یوں ننھی مریم اس کے ساتھ لڑکوں کے اسکول جانے لگی، لیکن اس سے حیدر کی مشکلات میں اضافہ ہو گیا۔ حیدر کی کلاس فیلوز اور سینئر لڑکے مریم کو اتنا پیار کرتے، اسے دوستی کرنا چاہتے تو حیدر آگ بگولا ہو جاتا اور ان سے لڑنے مرنے پر تیار ہو جاتا۔ یہ تو بالکل میری گڑیا ہے، ایک دن ماسٹر صاحب نے مریم کو گود میں بٹھا کر پیار کرتے ہوئے کہا تو حیدر کی شکل دیکھنے والی تھی۔ وہ ماسٹر صاحب سے جھگڑا نہیں کر سکتا تھا، مگر اس دن کے بعد سے اس نے مریم کو ساتھ لے جانے کی ضد نہیں کی۔ اسے یہ خدشہ بھی تھا کہ اگر مریم نے ماسٹر صاحب سے دوستی کر لی تو کیا ہوگا۔ ذرا دھیان سے کرنا، وہ جلدی سے بولی۔ مجھے مشورہ دینے کی ضرورت نہیں ہے، اس کی بات کاٹ کر وہ اٹھایا۔ مریم اس کی دوسری بدتمیزی پر پہلے کی طرح پھر خاموش ہو گئی۔ حیدر نے اسپنج کو ہلکے ہاتھ سے نچوڑ کر کاربن پیپر پر رکھ دیا۔ وہ مریم کو ستانا نہیں چاہتا تھا، مگر نہ جانے کیسے جو وہ نہیں چاہتا تھا وہی ہو گیا تھا۔ کاربن پیپر بوسیدہ ہونے کے باعث درمیان میں سے پھٹ گیا اور ساری روشنائی کپڑے کو پھول بوٹوں سے آراستہ کرنے کے بجائے داغدار کر گئی۔ دونوں کچھ لمحے تک اس ہلکے سبز رنگ کے کپڑے کو تکتے رہے، پھر مریم کے منہ سے ہاہ کی صورت سسکی نما آواز نکلی۔ کوئی مسئلہ نہیں، کوئی مسئلہ نہیں، دل کا صاف ہو جائے گا، پکا رنگ نہیں ہے، ایک دھلائی کی مار ہے۔ حیدر کا خود ساختہ خول لمحہ بھر میں چٹک گیا تھا۔ وہ پشیمانی سے کہنے لگا، بھیڑ غرق کو تمہارا حیدر، یہ کیا کر دیا تم نے؟ ہائے میرے اللہ، کتنا پسند تھا مجھے یہ رنگ، پھپھو نے کتنے شوق سے مجھے یہ 300 روپے کا سوٹ لے کر دیا تھا۔ وہ روحانسی ہو کر بولی، جبکہ حیدر کہنے لگا، یہ دل کر صاف ہو جائے گا مریم، سرف ایکسل ہے نا؟ مرو تم سرف ایکسل کے بچے، میری خوشی سے تمہیں پتہ نہیں کیوں آگ لگ جاتی ہے، وہ جل کر بولی۔ پھر اس کے ہاتھ کے نیچے سے وہ قمیص کا کپڑا کھینچ کر نکالا اور تن فن کرتی اس کی دکان سے باہر نکل گئی۔ اس کی امی ساتھ والی دکان سے دوپٹے رنگوا رہی تھی۔ اس نے پلٹ کر ایک بار بھی حیدر کی جانب نہیں دیکھا تھا، جس کے دل پر ایک بات نقش ہو کر رہ گئی تھی، میری ہر خوشی سے تمہیں پتہ نہیں کیوں آگ لگ جاتی ہے۔ ناراض ہو؟ حیدر نے یکدم سوال کیا۔ نل کے نیچے پڑے پانی سے بھرے ٹب میں مریم کا متحرم ہاتھ رک گیا۔ منشی چچا کچھ دنوں پہلے آموں سے بھرا ٹوکرا دے کر گئے تھے۔ مریم صحن میں ایک طرف لگے نل کے پاس بیٹھی آم دھونے میں مصروف تھی۔ حیدر چوکی لے کر اس کے پاس بیٹھ گیا۔ نہیں، میں کیوں ناراض ہونے لگی تم سے؟ وہ بے حد لا تعلقی سے بولی تو حیدر اس کے انداز پر کٹ سا گیا، مگر کچھ کہنے کے بجائے اس نے بھی اسی ٹب میں ہاتھ ڈال دیے اور مریم کے ساتھ مل کر آموں کو غسل دینے لگا۔ یہ اس کے بچپن کی عادت تھی۔ وہ مریم کی ناراضی دور کرنے کے لیے اسی طرح اس کے کاموں میں اس کی مدد کرنے کی کوشش کیا کرتا تھا، اور اس دوران اگر وہ اسے مخاطب کر بیٹھتی تو پھر خوب ہنستا۔ ارے گلابی سنڈی، تم ایسے ناراض ہو بھائی، اتنی جلدی بھول کیوں جاتی ہو؟ یاد نہیں تم نے قسم کھائی تھی کہ اب مجھ سے بات نہیں کرو گی؟ وہ اسے چڑھانے کو کہتا تو مریم خاموش ہو جاتی۔ مان لو گلابی سنڈی، تم میرے بغیر رہ ہی نہیں سکتی، وہ سینہ تان کر کہتا تو مریم اس کے بال کھینچنے لگتی۔ پھر وہ دونوں ہنس دیتے اور ناراضی ختم ہو جاتی، مگر اس بار کی ناراضی عجیب ہی تھی، جس میں خفگی سے زیادہ لا تعلقی اور اجنبیت تھی۔ مریم ٹب میں اس کے ہاتھوں کو حرکت کرتا دیکھتی رہی، پھر اس نے آہستگی سے اپنے ہاتھ ٹب سے باہر نکال لیے تھے۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنی جگہ سے اٹھتی، حیدر نے اس کا بھیگا ہاتھ تھام لیا۔ یہ ٹھیک نہیں ہے مریم، وہ بہت بے چارگی سے بولا، جیسے خود اپنے آپ سے تنگ آ چکا ہو۔ گزشتہ کئی دنوں سے اس کے دل میں جو اتل پتل مچی تھی وہ خود بھی اسے عاجز آ چکا تھا۔ مریم اس کی ماموں ذات تھی، وہ ماموں جس نے اسے اس کے ابا کے انتقال کے بعد باپ کی کمی محسوس نہیں ہونے دی تھی۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ وہ آج کل جو سوچ رہا ہے اس کی بھنک کسی کے کانوں تک پہنچے۔ سارا مبادہ ماموں سمجھیں کہ وہ اپنے اوقات بھولتا جا رہا ہے۔ اسے اپنی اور اپنی امی کی عزت کا بہت پاس تھا، مگر آج کل حالات جس نہج پر چل رہے تھے وہ بھی ناقابل برداشت تھے۔ اس کے دل میں اپنی کم مائگی کا احساس بڑھتا جا رہا تھا۔ وہ اپنی ذہین و فتین گوری چٹی کزن کے سامنے خود کو بہت کمتر محسوس کرنے لگا تھا۔ پہلے ایسا کبھی نہیں ہوا تھا۔ اسے ہمیشہ سے اپنے لمبے چوڑے کثرتی جسم پہ اور اپنے قد و قامت پہ ناز محسوس ہوتا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اس جیسی شاندار شخصیت والا لڑکا پورے خاندان میں کوئی دوسرا نہیں ہے، مگر جب مریم کا ایف ایس سی کا رزلٹ آیا تو اسے احساس ہوا کہ صرف لمبا چوڑا شاندار سراپا کافی نہیں ہوتا۔ اپنا آپ ثابت کرنے کے لیے کچھ اور خصوصیات بھی ہونی چاہیے جو اس میں موجود نہیں تھی، اور تبھی اسے احساس ہوا کہ وہ مریم کے لیے کچھ مختلف قسم کی محسوسات کا شکار ہو رہا ہے۔
ان دنوں مریم انٹری ٹیسٹ کی تیاری کرنے لگی اور حیدر نے مسجد جا کر پانچوں وقت باجماعت نماز ادا کرنا شروع کر دی۔ سب کا خیال تھا کہ وہ مریم کے لیے دعا کرتا ہے، مگر وہ عجیب سے خدشات میں گھرا رہتا۔ اگر مریم ڈاکٹر بن گئی تو ماموں مجھ جیسے چھاپے والے کو کبھی اپنے قابل بیٹی دینا پسند نہیں کریں گے۔ وہ اکثر سوچتا اور پھر خود ہی شرمسار رہتا۔ وہ خود سمجھ نہیں پاتا تھا کہ وہ مریم کی کامیابی سے جلنے کیوں لگا ہے۔ حالانکہ تینوں بچوں میں بڑا ہونے کے باعث ماما ممانی اسے بہت عزت دیتے تھے، مگر پھر بھی وہ سب سے خائف رہنے لگا۔ اس کی بد دعاؤں کا نتیجہ تھا کہ مریم انٹری ٹیسٹ میں فیل ہو گئی۔ حیدر کو لگنے لگا جیسے محاذوں میں خاموشی چھا گئی ہے۔ اسے اطمینان ہونے لگا تھا، مگر مریم اس کے اطمینان کی دشمن تھی۔ میں بھی ایسی نہیں کروں گی، میں کچھ اور کرنا چاہتی ہوں، کچھ ایسا جسے کر کے مجھے سکون ملے۔ میں اپنے آپ کو اسی فیلڈ سے منسلک رکھنا چاہتی ہوں جس کے میں نے خواب دیکھے تھے۔ میں ڈاکٹر نہیں بن سکی، مگر نرس تو بن سکتی ہوں۔ اس نے ایک نیا شوشہ چھوڑا۔ اخبار میں چھپنے والے کسی اشتہار نے اسے پھر سے حیدر سے دور کرنے کے اسباب پیدا کر دیے۔ میں نرسنگ کرنا چاہتی ہوں ابو۔ اس نے اسی روز کھانا کھاتے ہوئے سب کے سامنے ابو جی کو مطلع کیا۔ حیدر کو بعض لوگوں کی خبر نہیں تھی، مگر خود اس نے خاموشی سے چمچ پلیٹ میں رکھ کر کھانے کا سلسلہ موقوف کر دیا۔ اس کی بھوک ہی اڑ گئی تھی۔ ماموں نے ہنس کر بات ٹال دی، مگر اس کا دل چاہا کہ دو جوتے لگا کر اس ہٹ دھرم لڑکی کو قاضی صاحب کے سامنے لے جا کر کھڑا کرے اور اس موہنی صورت ضدی لڑکی کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنا پابند کر لے، مگر وہ یہ سب صرف سوچ سکتا تھا۔ آنے والے دنوں میں مریم کی ضد بڑھتی گئی اور ماموں مسلسل انکار کرتے گئے۔ وہ چاہتے تھے مریم بی ایس سی کر لے، مگر مریم کے ذہن و دل پہ سفید اوور آل چپک کر رہ گیا تھا۔ حیدر، میرے اچھے بھائی، تمہاری بات تو ابو جی ضرور مان لیں گے۔ تم میری سفارش کرو نا۔ یہ میرا خواب ہے حیدر، یہ پورا نہیں ہوا تو میں مر جاؤں گی، میں سچ مچ مر جاؤں گی۔ وہ ایک دن اس کے کندھے پر سر رکھ کر روتے ہوئے کہنے لگی۔ اس کی اس فرمائش پہ حیدر تقریباً تڑپ اٹھا۔ اسے لفظ بھائی یکدم ہی برا لگنے لگا، مگر مریم کا رونا بھی برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ اپنے دل کو مار کر اس نے ماموں کو منا لیا تھا۔ حیدر نے خود مریم کی فارمز اور فیس وغیرہ جمع کروائی تھی، مگر ہر مقام پر وہ اپنے آپ کو مزید کھوکھلا اور بے جان محسوس کرتا۔ وہ چڑچڑا ہوتا جا رہا تھا، عجیب سے کنوتیت اسے گھیرے رکھتی اور لوگ شکوہ کرتے رہتے کہ وہ بدل گیا ہے۔ وہ جانتا تھا وہ تبدیل نہیں ہوا، مگر ہر گزرتے دن کے سامنے اس کے دل میں اپنی کم مائگی کا بڑھتا ہوا احساس اسے کمزور کر رہا تھا۔ حیدر، حیدر کے بچے، میرا ہاتھ چھوڑو۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑے سوچ کی نہ جانے کون سی سیڑھی چڑھ رہا تھا کہ مریم نے اس کی پیشانی پر دوسرا ہاتھ مار کر اسے ہوش کی دنیا میں واپس لانا چاہا۔ حیدر نے دھیرے سے اس کا ہاتھ چھوڑ دیا۔ حیدر، تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ تم بہت بدل گئے ہو، تم ایسے تو نہیں تھے، مریم نے اپنے مخصوص انداز میں کہا۔ وہ شاید کبھی حیدر کی کیفیت کو سمجھ ہی نہیں سکتی تھی۔ اونچا مزید اونچا اڑنے کی لگن اسے کسی اور طرف دھیان دینے کا موقع کم ہی دیتی تھی۔ میں کیا کروں مریم، میرا جی آج کل بہت اداس رہنے لگا ہے، حیدر نے تھک ہار کر کہہ ڈالا۔ مجھے ہر چیز سے الجھن ہوتی ہے، دل چاہتا ہے خود مر جاؤں یا سب کو مار ڈالوں۔ مریم کے خاموش رہنے پر مزید گویا ہوا۔ میری وجہ سے اداس ہونا؟ مریم نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے یکدم سوال کیا تو حیدر اس بات میں سر ہلا گیا۔ مریم کے چہرے پر مسکراہٹ بکھری تھی۔ بہت محبت کرتے ہو نا مجھ سے؟ مریم نے ایک بار پھر سوال کیا تو وہ ہکا بکا ہو کر اس کی شکل دیکھنے لگا۔ وہ بات جو وہ مہینوں سے خود سے کہتے ہوئے بھی شرما رہا تھا، وہی بات مریم نے بہت آرام سے کہہ ڈالی تھی۔ عمر کی حالت بھی تمہارے جیسی ہو رہی ہے، وہ تمہاری طرح چڑچڑا تو نہیں ہوا، مگر بہت اداس رہنے لگا ہے۔ میں جانتی ہوں تم دونوں مجھے چڑھانے کے لیے مجھ سے جھگڑا کرتے ہو، مگر حقیقتاً تم دونوں کو مجھ سے بہت محبت ہے۔ اس کی بات سن کر وہ گہرا سانس بھر کر رہ گیا۔ تم بالکل بے وقوف ہو مریم، وہ بیچارگی سے مسکراتے ہوئے بولا۔ ایمی، کوئی نہیں، تم خود ہوگی بے وقوف، وہ ناک چڑھا کر بولی، پھر صحن کے بیچوں بیچ پڑی چارپائی پر جا کر بیٹھ گئی۔ اس کی آنکھوں میں آنے والے دنوں کے حوالے سے ایک نیا عزم صاف دکھائی دے رہا تھا، اور حیدر کو اس کے انہی عزائم سے ڈر لگتا تھا۔ وہ 2 سال بعد والی مریم کا تصور کرنے کی کوشش کرتا تو سادہ لباس میں چوٹی باندھے معصومیت سے مسکراتی ہوئی مریم کی بجائے ایک نہایت دورہ دار اسٹائلش لباس میں ملبوس اونچی ہیل اور کھلے بالوں کے ساتھ منہ ٹیڑھا کر کے انگریزی بولتی ایک لڑکی اس کے سامنے آ جاتی۔ کلپ لگے شلوار قمیض میں ملبوس اپنے آپ کو شہزادہ سمجھنے والا حیدر مریم کے سامنے ایک دم ہی چغل لگنے لگتا۔ وہ چاہتے ہوئے بھی اس قسم کی سوچوں کو جھلک نہیں پاتا تھا۔ مریم، ایک بات پوچھوں؟ اس نے وہیں نل کے پاس بیٹھے بیٹھے مریم کو مخاطب کیا۔ نہیں،
वो फौरन बोली, फिर बेवजह हंसने लगी। तुम बिल्कुल बदल गए हो हैदर। अब तुम इसे इजाजत लेकर बात किया करोगे। अरे मैं वही मरियम हूँ जिसे तुम गुलाबी सुंडी और चितकबरी सुंडी कहकर चिढ़ाया करते थे। वो शगुफ्ता से अंदाज में उसे उसके बदले हुए रवैये का एहसास दिलाने लगी। हैदर भी अब की बार खुलकर मुस्कुराया। मैं चाहे 100 बार बदल जाऊं मरियम, मगर तुम कभी मत बदलना। ऐसी ही रहना मासूम, अपनी अपनी सी। उसके चेहरे की तरफ देखते हुए धीमी सी आवाज में बोला तो मरियम की बोलती बंद हो गई। उसके चेहरे के तासुरात ने हैदर को मजीद मुस्कुराने पर मजबूर किया। इतनी भी बेवकूफ नहीं हो मरियम। ये बात उसने खुद से कही और मरियम न जाने क्यों बस पाँव की उंगलियों को तके जा रही थी। घड़ी की सुइयां न जाने क्या बजा रही थी जब उसकी आंख खुली। खिड़कियों के पर्दे अभी तक नहीं हटाए गए थे, जिसकी वजह से कमरे में तारीकी का राज था और सामने दीवार पर लगी घड़ी से उसे साफ दिखाई नहीं दे रही थी। उसने 2-3 बार आंखें झपकी, फिर मुंह खोलकर जमाई ली। उसके सारे वजूद पर अजीब सी कसलमंदी और बेजारी छाई हुई थी। उसका जब जब अपनी मम्मी से झगड़ा होता था, तब तब यही बेजारी उसके पूरे वजूद पर छा जाती थी। उसने करवट बदली और साइड टेबल पर पड़ी अपनी रिस्ट वॉच उठाकर टाइम देखने लगा। 12 बजने में चंद मिनट बाकी थे। उसे हैरत का शदीद झटका लगा था। उसका ख्याल था अभी 6:30 या 7 का वक्त हुआ होगा। यानी कि हद हो गई। एक मम्मी का मूड मुझसे ऑफ हो जाए तो सारा घर मुझसे लाताल्लुक हो जाता है। उसने गर्दन झटक कर खुद कलामी के अंदाज में कहा। उसे जल्द अज जल्द उठकर पार्क में वॉक के लिए जाना था, जहाँ उसके अपने पापा के साथ मुलाकात मुतवक्के थी, मगर मम्मी के साथ होने वाले झगड़े ने सब चौपट कर दिया था। उसे पापा के साथ बहुत सी बातें डिस्कस करना थी, जो वो अब नहीं कर सकता था, क्योंकि पापा एक माह के लिए थाईलैंड जा रहे थे। उसे रात वाले झगड़े के मुतालिक भी पापा को मुतला करना था। रूटीन के मुताबिक वो 11:30 बजे के करीब घर वापस आया तो मम्मी पहले ही भरी बैठी थी। उन्होंने अपने जराये से उसकी मैट्रिक का रिजल्ट पता करवा लिया था और वह इस बार भी कामयाब नहीं हो सका था। हालांकि इस साल वो दूसरी बार मैट्रिक का इम्तिहान दे रहा था। तुम्हारे रिजल्ट का क्या बना सनी? मम्मी ने संजीदगी से इस्तफसार किया था। वो लाउंज में पड़े फ्रिज का दरवाजा खोले पानी की बोतल निकाल रहा था। उनके अंदाज ने उसे चौंकाया था। गुज़िश्ता साल रिजल्ट अनाउंस होने पर मम्मी ने उसकी जिस अंदाज में आओ भगत की थी वो उसे भी भूला नहीं था। वो जवाब देने के बजाय बोतल का ढक्कन खोलकर पानी पीने लगा। मैंने तुमसे तुम्हारे रिजल्ट के मुतालिक पूछा है सनी। मम्मी अब की बार ऊंची आवाज में बोली। उन्हें अपने सवालात का नजरअंदाज किए जाना सख्त नापसंद था। अभी रिजल्ट अनाउंस नहीं हुआ मम्मी। मेरा ख्याल है अभी कुछ और दिन लग जाएंगे। वो जल्दो जलाल थूका वर्द करते हुए बज़ाहिर इत्मीनान से बोला था। उसका यही इत्मीनान उन्हें मजीद सलगा गया। तुम झूठ बोल रहे हो। अपने बाप की तरह तुम भी मुझसे झूठ बोल रहे हो। वो चिल्लाकर बोली। उनके गैर से वो हमेशा ही खाइफ रहता था। मैं आपसे झूठ नहीं बोल रहा मम्मी, बल्कि सच। शट अप। जस्ट शट अप। उन्होंने उसकी बात काट दी। मैं तुम्हारे सारे करतूतों से वाकिफ हूँ। तुम सारी जिंदगी कुछ नहीं कर पाओगे। बस मुझे शर्मिंदा करवाते रहोगे और मेरा दिल दिलाते रहोगे। तुम्हें तो इस बात पर भी कोई शर्मिंदगी नहीं होती कि तुम्हारे बाकी क्लास वाले तुमसे आगे निकल चुके हैं और तुम अभी तक मैट्रिक ही क्लियर नहीं कर पाए। मेरे कितने। मैंने आपसे कहा था मम्मी, मैं साइंस सब्जेक्ट नहीं पढ़ना चाहता। इनफैक्ट मैं पढ़ ही नहीं सकता। मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है, मगर आपने ज़बरदस्ती ज़बरदस्ती ज़बरदस्ती। शेम ऑन यू सनी। मैंने तुम्हें ऑप्शन दिया था कि तुम। नहीं मम्मी। वो दोनों मुसलसल एक दूसरे की बात काट कर अपना अपना नुक्ता नज़र वाजे कर रहे थे। इसे ऑप्शन नहीं कहते जो आपने मेरे सामने रखा था। आपने कहा था कि अगर मैंने साइंस सब्जेक्ट्स नहीं पढ़े तो आप मुझे सिडनी बड़े मामू के पास भिजवा देंगी। इसलिए मुझे मजबूरन साइंस सब्जेक्ट ही पढ़ने पड़े, वरना आप जानती हैं मैं कॉमर्स पढ़ना चाहता था। वो अपनी बात कहकर खामोश हो गया। वो भी कुछ देर को खामोश हो गई थी, क्योंकि ये बात वो सच कह रहा था। उसने पापा के मशवरे से कॉमर्स पढ़नी चाहिए तो मम्मी ने इस इशू का ना का मसला बना लिया था। वह किसी कीमत पर उसे कॉमर्स नहीं पढ़ने देना चाहती थी। वो कुछ देर तक उसे अजीब सी निगाहों से देखती रही, फिर उनके चेहरे पर बेबसी और बेचारगी की तासुरात दर आए। उनकी खफगी किसी और जज्बे में ढलने लगी। उस शख्स ने तुम पर कोई जादू कर दिया है जो तुम मेरी किसी बात सुनने पर तैयार नहीं होते। तुम मेरी औलाद नहीं हो। तुम सिर्फ उस शख्स की औलाद हो। तुम्हें कभी भी मेरा एहसास नहीं रहा। मैंने तुम्हारी बेहतरी के लिए अपना आप कुर्बान कर डाला, मगर तुम उस शख्स की नाम की तस्बीर करने से बाज नहीं आए। तुमने कभी मुझे अच्छा नहीं समझा। हालांकि मैंने तुम्हारे लिए। आंसू उनकी आंखों से टप टप गिरने लगे। मम्मी के दिल में हमेशा पापा के लिए गुबार रहता था।
اس کے ممی اور پاپا کے بیچ اس کی پیدائش کے تقریباً 1.5 سال بعد علیحدگی ہو گئی تھی۔ اس کے بعد پاپا نے بہت کوشش کی کہ کسی طرح ممی کے دل میں موجود غلط فہمیوں کو دور کر سکیں، مگر وہ اپنی ہر کوشش میں ناکام رہتے تھے۔ اپنے بچوں سے ملاقات کے لیے بھی انہیں کورٹ سے آرڈر حاصل کرنا پڑا تھا، مگر ایک جنگ وہ ممی سے لڑے بغیر ہی جیت چکے تھے۔ ان کا بیٹا مکمل طور پر ان کے قابو میں تھا، اور یہ بات اس کی ممی کو تاؤ دلائے رکھتی تھی۔ وہ کورٹ آرڈر کی وجہ سے اسے اپنے پاپا سے ملنے سے نہیں روک سکتی تھی، مگر وہ اس پر ہر معاملے میں نہایت سختی روا رکھتی تھی۔ شاید اسی وجہ سے وہ ان سے اتنا خائف رہتا تھا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ وہ ماں سے محبت نہیں کرتا تھا۔ انہیں اس طرح روتا دیکھ کر اس کے دل کو کچھ ہوا۔ وہ ان کے قریب آ کر جھکتے ہوئے کارپیٹ پہ ان کے قدموں میں بیٹھ گیا۔ آئی ایم سوری ممی، آپ پلیز روئیے مت، ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ ممی، میں نے بہت کوشش کی، مگر وہ ان کے بہتے آنسو دیکھ کر بے حد پشیمان تھا۔ میں کیا کروں ممی، میرا اس طرف رجحان ہی نہیں ہے، مجھے بایولوجی، کیمسٹری وغیرہ بالکل سمجھ میں نہیں آتے۔ اس کی ممی نے اپنے گھٹنوں پر رکھے اس کے ہاتھ جھٹک دیے۔ تمہیں احساس ہے میں نے تمہارے لیے کیا نہیں کیا؟ تمہیں بہتر سے بہتر چیز فراہم کرنے کے چکر میں میں نے خود کو بھی فراموش کر ڈالا۔ کتنی رقم خرچ کی میں نے تم پر، مہنگی کتابیں، بہترین ٹیوٹر، اعلیٰ انسٹیٹیوٹ، کسی ایک چیز کی تو لاج رکھی ہوتی سنی۔ وہی بات پھر ہونے لگی۔ مجھے پلیز معاف کر دیجیے ممی، پلیز ممی، تم ہر جگہ مجھے شرمندہ کرواتے ہو۔ تم کیسے بیٹے ہو سنی؟ بیٹے ایسے تو نہیں ہوتے، بیٹے تو ماں کا مان ہوا کرتے ہیں۔ تم ایسے کیوں ہو سنی؟ اب کی بار وہ بلکنے لگی۔ یہ سلسلہ مزید چل سکتا تھا، مگر دفعتاً فون کی بیل بج اٹھی۔ مامی نے بہتے آنسو پونچھ کر فون اٹھا لیا۔ دوسری جانب اس کے پاپا تھے۔ وہ تم سے بات نہیں کرنا چاہتا، انہوں نے سختی سے کہہ کر فون بند کر دیا، جبکہ وہ بے چینی سے پاپا کے فون کا منتظر تھا۔ آپ کو جھوٹ نہیں بولنا چاہیے تھا ممی، اس کا اتنا کہنا قیامت ہو گیا۔ تمہیں میرے جھوٹ یا سچ کی پرواہ نہیں ہونی چاہیے، تم صرف اپنی پرواہ کرو یا پھر اپنے باپ کی۔ تمہاری بلا سے میں جیوں یا مروں، وہ ہے نا تمہارا باپ۔ انہوں نے اس کے پاپا کے لیے بلا درر 2-3 گالیوں کا استعمال کیا۔ آپ مجھے گالیاں دے لیجئے، مگر پاپا کے لیے ایسے الفاظ استعمال کرنے کی ضرورت نہیں۔ وہ یکدم مشتعل ہو کر بولا۔ اس کا لہجہ اتنا اونچا تھا کہ لمحہ بھر کو اس کی ممی بھی خاموش ہو گئی۔ تمہیں میرے ساتھ زیادہ زبان چلانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہاں سے اٹھو، اپنے کمرے میں جاؤ۔ اب کی بار میں تمہارے ساتھ کوئی رعایت نہیں برتوں گی۔ آج کی تاریخ میں لکھ لو، ٹھیک 6 ماہ بعد میں تمہیں سڈنی بھجوا دوں گی۔ مجھے تمہارے جیسے پیراسائٹ کی ضرورت نہیں ہے۔ ان کی بات سن کر وہ بدک اٹھا۔ آپ شاید اپنے حواسوں میں نہیں ہیں ممی، میں کبھی سڈنی نہیں جاؤں گا۔ آپ کو میرے جیسا پیراسائٹ کی ضرورت نہیں ہے تو کوئی بات نہیں، میں پاپا کے پاس چلا جاتا ہوں۔ اسے انہیں کے انداز میں ہٹیلے پن سے کہا۔ اسے جواب دینا بھی انہوں نے مناسب نہیں سمجھا۔ وہ خاموشی سے اٹھیں اور اپنے کمرے کی سمت چل دی۔ تم جانتے ہو میں اپنے فیصلے تبدیل نہیں کرتی۔ لاؤنج کا دروازہ چھوڑنے سے پہلے انہوں نے کہا، میں بھی آپ ہی کا بیٹا ہوں ممی۔ وہ چلا کر بولا، لیکن اس کی آواز در و دیوار سے ٹکرا کر واپس آ گئی تھی۔ ممی کمرے سے جا چکی تھی۔ وہ کافی دیر تک وہیں بیٹھا کھولتا رہا، پھر اس نے سینٹرل ٹیبل پر پڑا کرسٹل کا نفیس سا گلدان اٹھا کر دیوار پر دے مارا۔ میں مر کر بھی آسٹریلیا نہیں جاؤں گا، کبھی نہیں، کبھی بھی نہیں۔ آپ لکھ لیجئے ممی، میں نہیں جاؤں گا۔ وہ کافی دیر تک اونچی آواز میں بڑبڑاتا رہا۔ اپنے کمرے میں آ کر بھی اس کا غصہ کم نہیں ہوا تھا۔ وہ اپنے موبائل سے پاپا کے موبائل پہ کال کرتا رہا، مگر کوئی رسپانس نہیں آ رہا تھا۔ کافی دیر تک غصہ کرنے کے بعد وہ بستر پہ گر گیا اور چھوٹے بچوں کی طرح رونے لگا۔ یوں ہی روتے روتے نہ جانے کب اس کی آنکھ لگ گئی۔ عام حالات میں تو اماں بھی اسے صبح جگا دیا کرتی تھیں، مگر جب بھی اس کا اور ممی کا جھگڑا ہوتا تو وہ بھی اسے کنارہ کشی اختیار کر لیتی کہ بہرحال ملازمت تھی اور مالکن کے مزاج کے مطابق چلنے میں ہی عافیت سمجھتی تھیں۔ اسے ممی کے ساتھ ساتھ باقی گھر والوں پہ بھی غصہ آنے لگا۔ اس کی بہن بالکل اس کی ممی کی کاربن کاپی تھی۔ اسے جب ضرورت ہوتی تو وہ بھائی سے محبت کی بات کر لیتی تھی، ورنہ اپنی دنیا میں مگن رہتی۔ اس کی لاتعداد فرینڈز اور ایک عدد منگیتر ہی اس کی زندگی کا محور تھے۔ ایسے میں وہ بیچارہ خود کو بہت مس فٹ محسوس کرتا۔ وہ ممی سے یا بہن سے کوئی بھی بات ڈسکس نہیں کر سکتا تھا۔ میں بھی دیکھتا ہوں ممی مجھے پاکستان چھوڑنے کے لیے کس طرح مجبور کرتی ہیں۔ یہی سب سوچتے ہوئے وہ بستر سے اتر کر زمین پہ کھڑا ہو گیا۔ اپنی شرٹ اتار کر اس نے بیڈ پر پھینک دی اور آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر اپنے مسلز پھلا پھلا کر دیکھنے لگا۔ اچھی خوراک اور ورزش کی وجہ سے وہ دیوار گیر الماری کے جانب بڑھا۔ سیڈی پلیئر کے پاس آ کر اس نے ایک سیڈی منتخب کر کے چلا دیا۔
वॉल्यूम फुल करके वो वार्डरोब की सिमत आया, फिर कपड़ों के नीचे से उसने मैरून गोल्ड का पैकेट निकाला था। ये लत उसे चंद दिन पहले लगी थी। सिगरेट सुलगाकर उसने पैकेट को दोबारा छुपाया और खुद बेड पर ढेर होकर सिगरेट और म्यूजिक से लुत्फानंदोज होने लगा। मैं तदीम बुखारी हूँ। मरीम ने उस आवाज़ पे सर उठाकर देखा, फिर झिझकते हुए अपने सामने खड़ी उस दराज और कामत लड़की का हाथ थाम लिया। उस लड़की के मुकाबले में मरीम घबराई हुई लग रही थी, बल्कि उस पे क्या मौकूफ शहर के सबसे बड़े अस्पताल के नर्सिंग स्कूल के उस हॉल में मौजूद बहुत सी लड़कियां काफ़ी से ज़्यादा घबराहट और हिचकिचाहट का शिकार थीं। क्लास में उन सबका पहला दिन था। ऐसी सूरत हाल में तज़ीन बुखारी के इसके साथ वाली कुर्सी पर आकर बैठने और मुखातिब करने में पहल करने से मरीम को बहुत ढारस मिली। मैं मरीम चौधरी हूँ। उसने झिझकते हुए अपना नाम बताया। नाइस टू मीट यू। वैसे तुम्हें तारुफ की ज़रूरत नहीं। तुम्हारे मार्क्स इतने अच्छे हैं कि तकरीबन सारी क्लास तुम्हें तुम्हारे नाम से मुखातिब करने के बजाय 800 नंबर वाली लड़की कहकर तुम्हारा जिक्र कर रही है। तज़ीन ने साबका अंदाज में कहा तो मरीम को शर्म सी आ गई। पहली तारफी क्लास में अपना तारफ करवाते हुए उसने मैडम को अपने कुल नंबर्स भी बताए थे। मैडम के साथ साथ पूरी क्लास भी काफ़ी मुतासिर हुई थी। 800 या 800 से ज़्यादा नंबर्स लेकर प्री मेडिकल पास करना इतनी हैरानी वाली बात नहीं थी। हैरानी वाली ये थी कि इतने शानदार मार्क्स लेकर एक लड़की नर्सिंग पढ़ने चली आई थी। मैडम ने सब लड़कियों को मरियम के लिए तालियां बजाने के लिए कहा था, तब भी मरियम शर्मा से गई थी। अरे, तुम ऐसे शर्मा रही हो जैसे 800 नंबर तुम्हारे दूल्हे का नाम है। तज़ीन ने हल्का सा कहका लगाते हुए कहा। मरियम की शक्ल एक बार फिर देखने वाली थी। उसकी दूधिया रंगत पे सुर्खी फैलने में बस लम्हा लगता था। उसे तज़ीन की बात अजीब सी लगी। वो शर्मा नहीं रही थी, बस उसे तारीफ समेटने का तरीका नहीं आता था। मुझे लगता है मैं इस क्लास की वाहिद घोड़ी हूँ। बाकी सब तो मेरे मुकाबले में बकरियां लग रही हैं। उसकी खामोशी से उकताकर तज़ीन ने कहा तो मरियम को एक बार फिर मुस्कुराना पड़ा। वो उसकी बात की तरदीद किए बगैर क्लास का जायजा लेने लगी। वो कुछ ऐसा गलत भी नहीं कह रही थी। क्लास की बाकी लड़कियां बशमूल मरियम के इतनी दराज कामत नहीं थीं जितनी कि तज़ीन, और यही कदोकामत उसे नुमायां करने में अहम किरदार अदा कर रहा था। तुम्हारी स्किन बहुत खूबसूरत है। क्या इस्तेमाल करती हो? आपकी बार भी तज़ीन के सवाल ने मरियम को उलझा दिया। वो बाकी लड़कियों की तरह घबराहट और हिचकिचाहट का जिक्र करने के बजाय अजीब ही बातें कर रही थी। पहले मेरी स्किन भी बहुत अच्छी होती थी, फ्रेश और ग्लोइंग। फिर पिंपल्स होना शुरू हो गए। दरअसल मुझे मेकअप करने का बहुत शौक है। हर वक्त चेहरे पे अला बला थोपने के बाद ये हशर हो गया। वो मुस्कुराते हुए पुरअतमाद लहजे में अपने चेहरे की तरफ इशारा करते हुए बोली। मरियम एक बार फिर मसनूई अंदाज में मुस्कुराई। उसे अंदाजा हो रहा था कि तज़ीन को सुनने से ज़्यादा बोलने से दिलचस्पी है। वो मरियम के इस्तफसार के बगैर मरियम को बताने लगी कि उसकी चिकनी जेल्स के लिए वो कौन कौन से टोटके इस्तेमाल करती है। मरियम को ऐसी बातों में कोई दिलचस्पी नहीं थी। लाइफ बॉय साबुन से नहाने वाली और लस्सी से बाल धोने वाली मरियम चौधरी के लिए स्क्रबिंग, क्लेंजिंग, स्ट्रेंजन वगैरह जैसे अल्फाज बहुत नए और अनोखे थे। वो तज़ीन की बातें नहायत अदम दिलचस्पी से सुन रही थी, जब एक नहायत महीन सी आवाज़ उसको सुनाई दी। आपने मुझसे कुछ कहा? उसे बाईं तरफ बैठी लड़की से इस्तफसार किया। जी, मैं ये कह रही थी कि मैंने पहली क्लास नहीं ली थी। आप मुझे कोर्स आउटलाइन बता देंगी? वो लड़की पहले से भी धीमे और मिस्कीन से लहजे में बोली। मरियम को दिल ही दिल में थोड़ा सा इत्मीनान हुआ कि कोई लड़की उससे भी ज्यादा घबराहट का शिकार थी, वगरना तो वो खुद को ही सबसे ज्यादा पजल महसूस कर रही थी। आपका नाम क्या है? मरियम ने अपनी नोटबुक खोलते हुए उससे पूछा। तज़ीन उन दोनों को बातें करते देखकर किसी और लड़की की तरफ मुतवज्जो हो चुकी थी। रुबीना यास्मीन, वो लड़की बोली। उसकी आवाज़ बहुत बारीक थी और उसके बोलने का अंदाज ऐसा था जैसे अभी रो देगी। मैं आपको आउटलाइन लिखवा देती हूँ, मगर आप परेशान मत हो। अभी तो इब्तिदा है, इसलिए बहुत मुश्किल लगेगा, मगर जाहिर है हम इंटर तक यही बातें बहुत मर्तबा पढ़ चुके हैं, इसलिए। मैंने तो अभी मैट्रिक किया है। वो मरीम की बात काट कर बोली। अच्छा, वो हैरत से बोली। पहले साल जनरल नर्सिंग में हमें एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, कम्युनिटी मेडिसिन, न्यूट्रिशन, इंग्लिश और माइक्रोबायोलॉजी पढ़ाएंगे। पहले 3 माह सिर्फ बुनियादी चीज़ें पढ़ाएंगे, फिर फिजियोलॉजी की स्पेलिंग्स बता दें प्लीज़। रुबीना उसकी बात काटकर सर झुकाए हुए धीमे लहजे में बोली तो मरियम के मुंह का जाविया बिगड़ते बिगड़ते रह गया। व्हाट रबिश, तुम्हें फिजियोलॉजी की स्पेलिंग्स भी नहीं आते? लाओ मैं लिख देती हूँ कोर्स आउटलाइन। मरियम के कुछ कहने से कबल तज़ीन ने रुबीना के हाथ से नोटबुक लेकर उस पर कोर्स आउटलाइन लिखना शुरू कर दी। जब उसने फिजियोलॉजी लिखा तो मरियम ने गहरा सांस भरकर अपनी नोटबुक उसके सामने रख दी ताकि वो उस पर से नकल करके कोर्स आउटलाइन लिख दे।
ساری کلاس ہی تقریباً اپنی اپنی نوٹ بکس کھولے اسی کام میں مشغول تھی۔ سب کے چہروں پر فکر مندی کے اثرات غالب تھے، کیونکہ پہلے ہی کلاس میں میڈم بتا چکی تھی کہ جنرل نرسنگ کے لیے کوالیفائی کرنے کے لیے انہیں ٹیسٹ والے مرحلے سے گزرنا پڑے گا جو 3 ماہ بعد ہونا تھا۔ اس ٹیسٹ کو کلیئر کرنے کی صورت میں ہی وہ کوالیفائی کر سکتی تھیں، وگرنہ نہیں۔ کورس آؤٹ لائن لکھ کر دینے کے بعد تزئین اب روبینہ کو پیڈی کیور اور مینی کیور کے متعلق بتا رہی تھی۔ میں نے نرسنگ اس لیے جوائن کی کہ میں دکھی انسانیت کی خدمت کر کے یسوع مسیح کے نیک اور پیارے بندوں میں اپنا نام لکھوانا چاہتی ہوں۔ ستارہ مسیح نے سینے پہ سلیب بناتے ہوئے کہا تو ہال میں موجود بہت سی لڑکیوں نے بھی سلیب کا نشان بنایا۔ وہ تینوں ایک ہی رو میں بیٹھی یہ سب کاروائی دیکھ رہی تھیں۔ ستارہ مسیح کی بات سن کر مریم نے تالیاں بجائیں تو روبینہ بھی اس کی تقلید میں تالیاں بجانے لگی، جبکہ تزئین نے چوئنگم چباتے ہوئے صرف ناک چڑھانے پر اکتفا کیا۔ مزاج کے تفاوت کے باوجود ان تینوں کی اچھی دوستی ہو گئی تھی۔ وہاں پر 80% لڑکیاں کرسچن تھیں، 10% کچھ دوسرے مذاہب سے تعلق رکھتی تھیں، جبکہ باقی 5% مسلم لڑکیاں تھیں۔ ان 5% مسلمان لڑکیوں میں مریم اپنی ہم مزاج لڑکی ڈھونڈنے نکلتی تو شاید اسے سارا سیشن اکیلے ہی گزارنا پڑتا۔ اس لیے اس نے روبینہ اور تزئین کی دوستی کو نہ صرف قبول کر لیا بلکہ ہاسٹل میں وہ تینوں ایک ہی کمرے میں اپنی الاٹمنٹ کروا چکی تھیں۔ ہاسٹل کے اس بڑے سے ہال میں یہ پارٹی سینئر کی طرف سے نئی آنے والی لڑکیوں کے لیے ارینج کی گئی تھی۔ سبھی لڑکیاں باری باری وہ وجہ بتا رہی تھیں جس کی وجہ سے انہوں نے نرسنگ کو بطور کیریئر اپنانے کا سوچا تھا۔ مجھے بچپن سے ہی میڈیسن پڑھنے کا شوق تھا۔ میڈیکل میں ایڈمیشن نہ ہو سکا تو میں نے یہاں ایڈمیشن لے لیا۔ اپنی باری پہ مریم نے اعتماد سے کہا۔ پہلے دن کی نسبت اب وہ کافی پر اعتماد ہو چکی تھی۔ مجھے بھی مجھے بھی شوق ہی ہے جی، روبیانہ نے اپنی باری آنے پہ مخصوص انداز میں کہا۔ بہت سی لڑکیوں کے چہرے پہ مسکراہٹ بکھر گئی۔ روبینہ کا لہجہ ہی کچھ اس قسم کا تھا۔ مجھے شوق ہی نہیں بلکہ جنون ہے، تزئین سپاٹ سے لہجے میں بولی۔ اس کی آنکھوں میں جھانکتا طنز مریم سے مخفی نہیں رہا تھا۔ اس کے دل میں شدت سے خواہش جاگی کہ وہ اس موضوع پر تزئین سے کھل کر بحث کرے، مگر اسے موقع نہ مل سکا۔ ڈنر کے بعد پارٹی کا اختتام ہوا تو وہ اپنے اپنے کمروں میں آئی۔ مریم نے تہیہ کر رکھا تھا کہ آج کی رات تزئین سے وجہ دریافت کر کے رہے گی کہ اس نے یہ پروفیشن کیوں اپنایا، جبکہ وہ اسے اس قدر ناپسند کرتی تھی۔ روبینہ کے سونے تک اسے انتظار کرنا پڑا، مگر اس کے سونے کا اطمینان کرنے کے بعد وہ خود کو ایک لمحے بھی روک نہیں پائی۔ تزئین، تم نے بتایا نہیں کہ تم نے نرسنگ کیوں جوائن کی؟ اس نے اپنے بستر پر لیٹتے ہوئے سوال کیا۔ تزئین اپنے ہاتھ کو مساج کر رہی تھی۔ اس کی بات سن کر لمحہ بھر کے لیے رک سی گئی، پھر مریم کی طرف دیکھ کر بولی، تم نے پوچھا بھی تو نہیں کہ میں نے نرسنگ کیوں جوائن کی؟ اس کے انداز نے مریم کو الجھن میں مبتلا کیا۔ اس کا خیال تھا کہ شاید تزئین اس سوال کو ٹال دے گی۔ میں پوچھوں گی تو تم بتا دو گی؟ اس نے ایک اور سوال کیا۔ ویل، بتا دوں گی، یقیناً بتا دوں گی۔ تم سے میں کچھ نہیں چھپاؤں گی، کیونکہ مجھے اگلے 4 سال تک تمہارے ساتھ ہی اس کمرے میں رہنا ہے۔ مگر اسے جان بوجھ کر بات ادھوری چھوڑ دی، پھر اپنے بستر سے اٹھ کر اس کے بستر پر آ کر اسی کے سرہانے پہ سر ٹکا کر لیٹتے ہوئے بولی، مگر پھر تمہیں بھی اصل وجہ بتانی پڑے گی۔ میں ہال میں سب لڑکیوں کے سامنے بھی بتا چکی ہوں، اور اب پھر ایک بار بتا دیتی ہوں کہ میرا شوق مجھے اس فیلڈ میں لایا۔ میں صرف اسی فیلڈ میں کامیاب ہو سکتی تھی، اس لیے میں نے اسے بطور پروفیشن اپنانے کے لیے یہاں ایڈمیشن لے لیا۔ مریم نے ایک ہی سانس میں کہا تو تزئین کے لبوں میں مسکراہٹ بکھر گئی، جس نے مریم کو کسی قدر الجھا دیا۔ تمہیں شاید میری بات کا یقین نہیں ہے، بلکہ تمہیں کسی بھی بات کا یقین نہیں آتا۔ ہال میں جب دوسری کلاس فیلوز نے یہ سب کہا تب بھی تمہارے چہرے پہ ایسی مسکراہٹ تھی جیسی اب تمہارے چہرے پہ ہے۔ وہ جل کر بولی تو تزئین ہنس دی۔ میرے چہرے پہ ایسی مسکراہٹ اس لیے آتی ہے کہ میں تم سب لوگوں کے کھوکھلے لہجے بآسانی پہچان سکتی ہوں۔ اگر کوئی لڑکی یہ کہے کہ وہ نرسنگ کی طرف اس لیے آئی ہے کہ اسے شوق ہے تو مجھے یہ اس صدی کا سب سے بڑا لطیفہ لگتا ہے۔ بھلا کوئی انسان اپنی ضرورت کو اپنا شوق کیسے کہہ سکتا ہے؟ وہ سادہ سے انداز میں ایک تلخیص سے بات کہہ رہی تھی۔ مریم کو اس کی بات سے اتفاق نہیں تھا، مگر وہ خاموش رہی تاکہ تزئین اپنی بات مکمل کرے۔ تم جانتی ہو میں نے یہ فیلڈ کیوں اپنائی؟ کیونکہ اس میں مجھے اتنے روپے مل جائیں گے کہ میں اپنی بہت سی معاشی ضروریات بآسانی پورا کرنے کے قابل ہو جاؤں گی کسی بھی اور پروفیشن کو اپنانے کے لیے۔ سب سے پہلے مجھے اس کے متعلق سب پڑھنا پڑے گا، اور پھر جاب حاصل کرنے کا ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ شروع ہو جائے گا، جبکہ نرسنگ میں تو ابتدائی مہینوں میں ہی الاؤنس ملنے لگتا ہے۔ وہ لمحہ بھر کے لیے سانس لینے کو رکی۔ یہ صرف اور صرف میری ضرورت ہے مریم۔ تم جانتی ہو میرے باپ نے میری امی کو تب چھوڑ دیا تھا جب میں صرف 3 دن کی تھی۔ میری امی کا قصور یہ تھا کہ انہوں نے دوسری بیٹی کو جنم دیا تھا، جبکہ میرے باپ کو بیٹے کی خواہش تھی۔ میری امی مجھے اور میری 2 سالہ بہن کو لے کر اس دنیا کی ٹھوکریں کھانے کے لیے شوہر کے گھر کو چھوڑ کر آنے کے لیے مجبور کر دی گئی۔
امی نے ایک پارلر میں ہیلپر کی حیثیت سے ملازمت کر لی۔ وہ ساری زندگی روپے جمع کرنے کی کوشش کرتی رہیں تاکہ اپنا ذاتی پارلر بنا سکیں۔ دن رات کی محنت کے باوجود وہ کبھی اتنے روپے جمع نہیں کر پائیں۔ میری بہن نے 17 سال کی عمر میں ایک بوتیک میں جاب کر لی اور آج تک وہ وہیں جاب کر رہی ہے۔ اس کے پاس کبھی اتنی رقم جمع نہ ہو سکی کہ اس بوتیک سے خود اپنے لیے ایک سوٹ ہی خرید سکے۔ اتنا کہہ کر وہ خاموش ہو گئی۔ اس کی آنکھیں خشک تھیں مگر لہجہ سسک رہا تھا۔ میں جانتی ہوں، میری امی اور میری بہن ہمیشہ اپنی چھوٹی چھوٹی خواہشات کے لیے سسکتی رہیں گی۔ ان دونوں کو ملنے والے 2,000 روپے ہمیں زندگی کی ہر چھوٹی آسائش کے لیے ترسانے کے علاوہ اور کچھ نہیں کر سکتے۔ مجھے دیکھ کر شاید تمہیں یہ لگتا ہو کہ میں بہت مالدار لڑکی ہوں، مگر یہ سب ملمہ کاری ہے جو میں نے خود پر کی ہوئی ہے۔ میں نہیں چاہتی کہ لوگ مجھے غریب غریب سمجھ کر دھتکاریں۔ میں اپنی امی اور بہن کی طرح ترس ترس کر جینا نہیں چاہتی۔ میں ایئر ہوسٹس کے لیے قومی ایئر لائن میں بھی اپلائی کر چکی ہوں۔ میں نے ماڈلنگ کے لیے بھی آڈیشن دیے ہیں، مگر وہاں میری قسمت نے ساتھ نہیں دیا، اس لیے میں نے اس فیلڈ کو اپنا لیا۔ حالانکہ میری امی کی اخلاقیات اس بات پہ بہت کاری ضرب پڑی ہے، مگر پھر بھی میں خوش ہوں کہ ان پر فی الحال بوجھ نہیں بنوں گی۔ الاؤنسز ملنا شروع ہو گئے تو میں امی اور باجی سے 1 روپیہ لینا بھی چھوڑ دوں گی۔ مریم خاموشی سے اس کی بات سن رہی تھی، مگر بات مکمل ہو جانے پہ وہ تڑپ کر بولی، تمہاری امی تمہارے اس فیصلے پر ناخوش کیوں ہیں؟ تدین نے جواب دینے کے بجائے ایک استہزائیہ سی مسکراہٹ کے ساتھ دیکھا۔ اتنی معصوم مت بنو مریم، میری امی تو میرے عزائم سے ویسے بھی خائف رہتی ہیں۔ ان کا خیال ہے کہ میں چند روپوں کی خاطر ہر حد پار کر سکتی ہوں۔ انہیں میرا کوئی بھی کام کرنا پسند نہیں ہے۔ انہیں ایئر ہوسٹنگ ناپسند ہے، انہیں ماڈلنگ ناپسند ہے، انہیں نرسنگ ناپسند ہے۔ شاید انہیں میں بھی پسند نہیں ہوں۔ ہر وہ کام جو ہمیں جلدی امیر کر سکتا ہے انہیں ناپسند ہے۔ مریم کو تزئین کی باتیں بہت عجیب اور تکلیف دہ لگ رہی تھیں۔ اس کے ابو نے بھی اس کے اس فیلڈ کو اپنانے کے فیصلے کی مخالفت کی تھی، مگر اس کی ضد کے آگے ان کی ایک نہیں چلی تھی۔ مگر اس کے ابو کے دل میں تزئین کی امی کی طرح کے خدشات نہیں تھے۔ مریم، ناشتے کے فوراً بعد وہ اپنا یونیفارم پریس کر رہی تھی جب عقب سے تزئین کی آواز سنائی دی۔ اس نے منہ سے کچھ کہنے کے بجائے صرف گردن موڑ کر دیکھنے پہ اکتفا کیا۔ میں امید رکھتی ہوں کہ جو کچھ میں نے رات کو تم سے ڈسکس کیا وہ سب تم بھول چکی ہوگی۔ تزئین کے لہجے میں اس قدر سادگی اور بے بسی تھی کہ مریم کے چہرے پر مسکراہٹ بکھر گئی۔ وہ مریم سے اپنا ہر راز کہہ دینے کے بعد اب خدشات کا شکار تھی۔ مریم نے استری کا پلگ اتارا اور تزئین کے قریب آ گئی۔ میں نے تمہیں دوست کہا ہی نہیں، دل سے تسلیم بھی کیا ہے، اور جسے میں دوست مان لیتی ہوں اس کے ساتھ میں مرتے دم تک دوستی نبھاتی ہوں۔ رات جو کچھ تم نے مجھ سے کہا میں نے سب بھلا دیا ہے۔ وہ اس کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے کر محبت سے بولی۔ تزئین کے چہرے پر تشکرانہ جذبات ذرا کی ذرا چمکے، پھر وہ اپنی جو میں واپس آتے ہوئے بولی، ایک بات کا دھیان رکھنا، آئندہ کبھی مجھ سے سورج ڈھلنے کے بعد اتنی محبت سے کچھ مت پوچھنا، میرا دماغ خراب ہو جاتا ہے۔ مریم زور سے ہنس دی۔ اسی وقت روبینہ کمرے میں داخل ہوئی۔ تم مجھ پر ہنس رہی تھی نا؟ ہاسٹل میں اور پھر نرسنگ اسکول میں بہت سی لڑکیوں کے ساتھ وقت گزار کر وہ اپنے بارے میں کچھ محتاط ہو چکی تھی۔ ارے نہیں پاگل، دراصل میں نے مریم کو لطیفہ سنایا تھا، اسی لیے یہ ہنس رہی تھی۔ تم نے شوور نہیں لیا؟ تزئین نے اس کو ٹالنے والے انداز میں کہا، پھر اس کا خشک سر دے کر استفسار کیا۔ میں نے تو کچھ نہیں لیا، روبینہ نہ سمجھی کے انداز میں بولی تو تزئین اور مریم دونوں ہی ہنس دیں۔ روبینہ کی انگریزی کافی سے زیادہ خراب تھی۔ تزئین نے پوچھا ہے تم نہائیں کیوں نہیں؟ مریم نے سمجھانے والے انداز میں کہا۔ روبینہ نے کندھے پہ تولیہ رکھا، بستر پر پھینکا اور خود تزئین کے بستر پر دھپ کر بیٹھ گئی۔ میں اس غسل خانے میں نہیں نہا سکتی، وہاں اتنا بڑا لال بیگ اور دیوار کے ساتھ ایک چھپکلی بھی چپکی ہے، مجھے بے پردگی کا احساس ہوتا ہے۔ روبینہ کے اس طرح سے کہنے پہ وہ دونوں پھر سے ہنس دیں۔ ہو چک جمرہ کی شہزادی، تم یہاں کیا کرنے آ گئی ہو؟ وہیں چک جمرہ میں رہتی نا؟ یعنی میڈم کو چپکلی کے سامنے بے پردگی کا احساس ہوتا ہے؟ تزئین نے شگفتہ سے انداز میں سے چڑھانا چاہا۔ مریم کے چہرے پر بھی مسکراہٹ بکھری۔ اسے گھر کی یاد آ گئی تھی۔ اسے بھی چھپکلی اور دوسرے حشرات وغیرہ سے بہت ڈر لگتا تھا۔ برسات کے دنوں میں جب کیڑے مکوڑے نکلتے تو وہ چیخنے چلانے لگتی۔ حیدر اس کا خوب مذاق اڑاتا، اور پھر امی یا پھپھو میں سے کوئی آ کر پوچھتا تو عمر مسکین سی شکل بنا کر کہتا، دیکھیں نا امی، دولہا بھائی پہلی بار گھر آئے ہیں اور مریم بیوی کس طرح شرما رہی ہیں۔ اس کا اشارہ کاکروچ یا مینڈک وغیرہ کی طرف ہوتا۔ مریم کا غصے سے برا حال ہو جاتا، جبکہ باقی سب مسکرانے لگتے۔ اب بھی وہ سب یاد آیا تو مسکرانے لگی۔ پھر تزئین اور روبینہ کو آپس میں الجھتا چھوڑ کر وہ خود غسل خانے کی سمت چل دی۔
घर से निकलते ही उसे लगने लगा था जैसे वो बहुत बहादुर हो चुकी है, और वो लड़की जो शहद की मक्खी से भी डरा करती थी, उसी गुसलखाने में कपड़े तब्दील करने चल दी, जहाँ एक कॉकरोच मौजूद था और दीवार से छिपकली भी चिपकी थी। क्योंकि यहाँ कोई हैदर या उमर नहीं था जो उसकी तसल्ली की खातिर जूता लेकर छिपकली के पीछे भागता। उसे यहाँ अकेले रहना था और बहुत सी मुश्किलात का अकेले ही मुकाबला करना था। मुझे लगता है अगर हम पापा के साथ रहा करते तो हमसे ज़्यादा खुशकिस्मत कोई ना होता। डबल रोटी की 2 स्लाइसेस के बीच ऑमलेट को सेट करते हुए उसने अपनी बहन से कहा, जो उसके साथ वाली चेयर पर बैठी ऑरेंज जूस घूंट घूंट अपने अंदर मुंतकिल कर रही थी। उसके चेहरे पर लापरवाही और बेनियाजी का आंसर नुमाया था। तुम्हें नहीं लगता कि अगर अम्मा भी मेरा ब्रेकफास्ट ले भी आइए? उसकी बहन उसकी बात काटकर बोली। वो नाश्ते में जूस के बाद बॉयल अंडा खाती थी जो टेबल पर मौजूद नहीं था। अपनी बहन के इस तरह से बात काट देने से वो जी भरकर बदमजा हुआ। बोलो ना माही, तुम्हें कभी ऐसा महसूस नहीं हुआ? वो अपना तैयार करदा सैंडविच निकलते हुए इस्तफसार करने लगा। तुम छोटा बाइट नहीं ले सकते? उसकी बहन ने नागवारी से अपनी नन्ही सी नाक छिड़ाकर कहा। तुम मेरी बात का जवाब नहीं दे सकती? वो उसी के अंदाज में बोला। नहीं, इसलिए कि मुझे तुम्हारी बेसरोपा बातों में कोई इंटरेस्ट नहीं है। मैं मम्मी के साथ रहने को भी अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशकिस्मती समझती हूँ। वो दो टोक अंदाज में बोली। गो टू हेल, भाड़ में जाओ। तुम हो ही एहसान फरामोश। जब बड़ी बड़ी अमाउंट्स चाहिए होती हैं तो कैसे पापा के साथ अपना रवैया दुरुस्त कर लेती हो, भाग भाग कर उनके पास जाती हो, और जब मतलब निकल जाता है तो फिर मम्मी की चमची बन जाती हो। वो अपनी बहन को खा जाने वाले अंदाज में देखते हुए कह रहा था। उसी अस्थान में अम्मा भी नाश्ते के मजीद लवाजमात मेज पर सजाने लगी। वो दोनों उनकी मौजूदगी के बायस चुप हो गए थे, मगर उन दोनों की निगाहों में एक दूसरे के लिए इस कदर बेजारी थी कि अम्मा भी पूछे बिना न रह सकी। तुम दोनों झगड़ा कर रहे थे? अम्मा भी उनकी आया थी, और वो दोनों ही अम्मा भी से बहुत अटैच थे। हम दोनों नहीं, सिर्फ वो लड़ रहा था मुझसे। आप जानती हैं अम्मा भी, झगड़े की आदत मुझे नहीं इसे है। उसकी बहन ने उसकी तरफ इशारा करके कहा तो वो भड़क उठा। हाँ, मैं तो लड़ाका तैयारा हूँ। हर वक्त हर एक से झगड़ना मेरी तो फेवरेट हॉबी है। वो अपने आगे रखी प्लेट खिसकाते हुए बोला। प्लेट सामने रखे जूस से भरे ग्लास से टकराई, गिलास लड़खड़ाया और जूस किनारों से छलककर डबल रोटी के स्लाइसेस पर गिरा। अम्मा भी ने हैरत से उसकी जानिब देखा। गुज़िश्ता कुछ दिनों से वो कुछ ज़्यादा ही चिड़चिड़ा होता जा रहा था। वसीला तो वो बचपन से ही था, मगर अब हर एक से बदतमीजी करना जैसे उसकी आदत बन चुकी थी। उन्हें उसकी इसी सरकशी से खौफ आता था। अरे बेटा, बहन बहन ने ऐसा तो नहीं कहा जो तुम इस कदर बेकाबू हो रहे हो। देखो ज़रा क्या हश्र कर दिया तुमने। उनका इशारा मेज़ की अबतर हालत की जानिब था। उसने एक नज़र मेज़ की जानिब और दूसरी अम्मा बी पर डाली। उसकी आंखें पानियों से लबालब भरी थीं। अम्मा बी के दिल को कुछ हुआ। वो 18 साला जवान लड़का बिल्कुल 8 साल के बच्चे की तरह लग रहा था। मुझे तुमसे नफरत है, सबसे। तुम सब काबिल नफरत हो। वो बड़बड़ाता हुआ अपने कमरे की जानिब बढ़ गया। अम्मा बी और उसकी बहन ने एक दूसरे की जानिब देखा, फिर दोनों ने ही एक दूसरे से नजरें चुरा ली। बच्चा है, जज्बाती हो जाता है। बेगम साहिबा भी तो जबरदस्ती से सिडनी भिजवाकर अच्छा नहीं कर रही। अम्मा बी ने जूस से भीगे स्लाइस अलग प्लेट में रखते हुए कहा। बच्चा है? अम्मा भी 18 साल का हो चुका है, बच्चा नहीं रहा। आप जानती हैं ये स्मोकिंग करने लगा है। मैंने खुद इसको देखा है। बाद में वार्डरोब चेक की तो वहां सिगरेट का पैकेट भी मिला। और आप कहती हैं? उसकी बहन को जोश इस बात में पता नहीं चला कि वो उसके पीछे आकर खड़ा हो चुका है। हाँ, नहीं हूं मैं बच्चा। बहुत बड़ा हो चुका हूँ और करता हूँ मैं स्मोकिंग। तुम्हें क्या? मैं वही करूंगा जो मेरी मर्जी होगी। मैंने तो कभी तुम्हें नहीं रोका कि अपने दर्जन भर बॉयफ्रेंड से फोन पर लंबी लंबी बातें ना करो, उनके साथ घूमने मत जाओ। फिर तुम क्यों मेरी हर बात में दखल अंदाजी करती हो? वो चबा चबा कर बोलने लगा। उसकी आंखें सुर्ख हो रही थीं। एक लम्हे के लिए तो वो भी उसकी हालत से डर गई। मैं तुमसे बात नहीं कर रही। तुम मुझसे बात नहीं कर रही, मगर मेरे बारे में तो बात कर रही हो। वो उसकी बात काट कर घुर्राया। देखो सनी, मेरे साथ ज्यादा जबान चलाने की जरूरत नहीं है। तुम मम्मी का गुस्सा मुझ पर मत निकालो। तुम्हें मम्मी के साथ रहना है या पापा के साथ, ये तुम्हारा पर्सनल प्रॉब्लम है। मेरे साथ बदतमीजी मत करो, वरना मैं मम्मी को बता दूंगी कि तुम स्मोकिंग करते हो। उसकी बहन के धमकी आमेज लहजे ने उसे मजीद सुलगा दिया। ओह श्योर, व्हाई नॉट। तुम अभी जाकर मम्मी को बता दो। मुझे कोई एतराज नहीं है।
मैं किसी से डरता नहीं हूँ। बस इतना याद रखना कि परसों तुम मम्मी से लैला की घर पार्टी में जाने की परमिशन लेकर गई थी, मगर लैला तो एक हफ्ता कबल अपने पेरेंट्स के साथ म्यूनिख रवाना हो चुकी थी। लैला का भाई मेरा दोस्त है। परसों तुम जब वापस आई थी तो मैं जाग रहा था, और तुम जिस लड़के के साथ वापस आई थी उसे मैं बहुत अच्छी तरह जानता हूँ। वो वही था ना, इफ्तिखार अली, मम्मी के बिजनेस पार्टनर अतर अली का बेटा। तुम्हें मम्मी ने पहले भी मना किया था ना कि उस लड़के के साथ मेलजोल खत्म कर दो। तुम मम्मी को बताओगी तो मैं भी। वो इस कदर इत्मीनान से बोल रहा था जबकि अम्मा भी बेबसी और बेचारगी से बहन भाई के झगड़े को देखकर सुन रही थी। दोनों का चेहरा लाल भभूका हो रहा था। मैं तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगी, तुम्हें शर्म नहीं आती? हाँ, मुझे शर्म नहीं आती। और तुम मुझे हाथ लगा कर दिखाओ, मैं तुम्हें शूट कर दूंगा। वो आपे से बाहर हो रहा था। अम्मा भी लरज उठी। बस बेटा, खुदा के वास्ते बस करो, बहन है तुम्हारी। वो उसके आगे हाथ जोड़कर बोली। उनकी आंख से टप टप गिरते आंसू उसे शर्मसार कर रहे थे। इस इतने बड़े घर में उसे सिर्फ अम्मा बी से ही मोहब्बत थी। वो धप धप करता डाइनिंग रूम के दरवाजे से बाहर निकल गया। समझता क्या है खुद को? मैं तो अब कभी ऐसे बात नहीं करूंगी। मम्मी के साथ करे इतने नखरे, मैं ऐसा रवैया नहीं बर्दाश्त कर सकती। वो बड़बड़ाते हुए अपने आंसू पीने की कोशिश कर रही थी। हैदर भाई, अपनी घैया तोरी काली हो गई है ना? उमर ने मोहब्बत से उसकी तरफ देखते हुए चिढ़ाने वाले अंदाज में कहा। मरियम के चेहरे पर मुस्कुराहट बिखर गई। 3 माह कबल उमर जब इस तरह की कोई बात करता था तो मरियम बिला झिझक अपना जूता उसकी पुश्त पर रसीद करने को भागती थी। मगर अब शायद हालात बदल गए थे। वो कन्फर्मेशन लेटर लेने के बाद पहली मर्तबा घर आई थी और सब घर वाले उसके साथ ऐसा सलूक कर रहे थे जैसे वो किसी सल्तनत की मलका है। अम्मी ने उसके लंच के लिए अपनी मोटी ताज़ी मुर्गी कुर्बान की थी। पप्पो अपने हाथों से खरबूजे की काशें काट काट कर उसे खिलाने में तुली हुई थी। हैदर आते जाते सिर्फ शर्मीली मुस्कुराहट उछालने पर इत्तेफा कर रहा था। और उमर, जो पहले कभी उसके नाम के साथ बाजी या आपा जैसी कोई चीज नहीं लगाता था, गुज़िश्ता एक दिन से आप ही मरीम कहकर मुखातिब कर रहा था। क्या मेरी तरक्की हो गई है? उसने उमर से सवाल किया। उसके मुंह से आप ही मरियम सुनकर ही हैरान परेशान हो गई। वैसे तो मुझे यकीन है ऐसा नहीं हुआ, लेकिन अगर सचमुच ऐसा हो चुका है तो ये यकीनन इस सदी का सबसे बड़ा मुआजिज़ा है। हैदर ने होंठ सुकेड़ कर अफसोस से सर हिलाते हुए कहा। मरियम ने चारपाई में पड़ा तकिया उसे दे मारा, जबकि उसने हाथ में पकड़ा पानी से लबालब भरा स्टील का गिलास उस पर एंडेल दिया। उसके बाद वो तीनों पहले की तरह एक दूसरे को चिढ़ाने और सताने लगे। उमर ने उसे घिया तोरी कहा तो उसने इत्मीनान का सांस लिया। घिया तोरी काली तो नहीं हुई, मगर सिकुड़कर हरी मिर्च जितनी हो गई है। हैदर ने टुकड़ा लगाना जरूरी समझा। वो तीनों सहन में बिछाई चारपाइयों पर बैठे थे। अम्मी और पप्पो सहन में ही बनी मिट्टी के चूल्हे पर हंडिया चढ़ाए रात के खाने की तैयारी कर रही थी। मगरिब की अजान हुए काफी देर हो चुकी थी। तारिकी ने सहन में अपना फन पूरी तरह फैला दिया था। सहन में चूल्हे के पास एक जर्द रंग का बल्ब रोशन था, जिसकी जर्द जर्द सी रोशनी सारे सहन में फैली हुई थी। वो घर भर की चहेती और लाडली थी। उसके घर में मौजूद होने से एक अजीब तरह की रौनक सारे घर में महसूस की जा सकती थी। उमर किसी काम से उठकर बाहर चला गया। वो दोनों ही अब एक चारपाई पर बैठे थे। सहन में लगे नीम के दरख्त के तने पर नन्हे नन्हे से नुक्ते जगमगा रहे थे। वो देखो जुगनू, हैदर ने मरियम की तवज्जो उन टिमटिमाते नुक्तों की जानिब दिलाई। मरियम उसी से मत देख रही थी। हैदर उठकर तने के करीब गया और वो चंद लम्हों बाद वो नन्हे नन्हे नुक्ते उसके हाथ में मुंतकिल हो चुके थे। अपना हाथ दो, उसने मरियम के करीब आकर कहा। मरियम ने अपनी हथेली उसके सामने फैला दी। अब हैदर के हाथ के जुगनू मरियम की हथेली में मुंतकिल हो गए। हैदर एक बार फिर उसके करीब बैठ गया। उसके बैठते ही मरियम ने हाथ खोल दिया। जुगनू एक एक करके उड़ गए। हैदर ने हैरत से उसका ये अमल देखा। ये उसका पसंदीदा खेल था। वो जुगनुओं को बोतल में बंद करके तारीकी में रख देती और फिर देख देख कर खुश होती। रोशनी कैद होकर भी रोशनी रहती है, फिर उसे कैद करने का फायदा? हैदर के चेहरे पर फैले बड़े से सवाली निशान का जवाब देते हुए मरियम ने कहा। हैदर चंद लम्हे यकटक उसे देखता रहा। वो क्या कहना चाहती थी वो समझ नहीं पाया। तुम बहुत बदल गई हो मरियम। कुछ देर बाद वो बोला। कोई नहीं, मैं तो पहले जैसी ही हूँ। वो नाक चढ़ाकर बोली। ऐसा लग रहा है जैसे मुझसे ज्यादा तुम खुद को यकीन दिला रही हो। हैदर ने मुस्कुराते हुए कहा। मगर मरीम संजीदा हो गई। मतलब? उसने तो इस्तेफामी अंदाज में कहा। यार, मेरे कहने का मतलब है कि तब्दीली बरहक है। वक्त के साथ साथ सब तब्दील हो जाते हैं। बस इसी तरह तुम भी तब्दील हो गई हो। मसलन? मरीम ने मजीद संजीदगी संजीदगी इख्तियार करते हुए पूछा। मसलन?
یہ کہ پہلے تم جوتے کو جوتا کہتی تھی، اب شوز کہتی ہو۔ پہلے تم غسل خانے کو غسل خانہ ہی کہتی تھی، اب باتھ روم کہتی ہو۔ اور پہلے میں حیدر کو گدھا کہتی تھی، اب میں حیدر کو ڈونکی کہنے لگی ہوں۔ وہ حیدر کی بات کاٹ کر بولی تو اندر کمرے میں داخل ہوتے ہوئے ابو بھی مسکرا دیے۔ اپنے ابو جی کے لیے کون سا لفظ منتخب کیا ہے ہماری گڑیا نے؟ انہوں نے مریم کے پاس بیٹھ کر شفیق سے لہجے میں پوچھا تو اس نے میرے پیارے ابو جی کہہ کر ان کے کندھے سے سر ٹکا دیا۔ اس جذباتی منظر میں گھر کر اصل بات کہیں پیچھے رہ گئی تھی، مگر مریم کے ذہن سے نہ نکل سکی۔ رات کو اپنے بستر پر لیٹ کر وہ حیدر کے اس معصوم الزام کو یاد کرتی رہی اور تاروں سے بھرے آسمان کو دیکھتے ہوئے دل ہی دل میں تردید کرتی رہی۔ صبح اٹھتے ہی اس نے پھپھو سے پوچھا تھا، پھپھو جان کیا میں تبدیل ہو گئی ہوں؟ پھپھو لکڑیاں چولہے میں دیے پھونکنے کی مدد سے انہیں سلگانے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس کی بات سن کر رک گئی، کھانسی اور پھر مسکرا دی۔ میں کل رات بھابھی سے یہی بات کر رہی تھی کہ ہماری مریم بہت بدل گئی ہے۔ ان کی بات سن کر مریم کا چہرہ اتر سا گیا۔ وہ بات جس کے سب گھر والے محسوس کر رہے تھے، وہی بات اسے کیوں محسوس نہیں ہو رہی تھی؟ میری بیٹی پہلے سے بہت سونی اور بہت پیاری ہو گئی ہے۔ وہ گہری سانس بھر کر پراٹھوں کے لیے پیڑے بنانے لگی۔ گھر میں شروع سے سب پراٹھے ہی کھاتے تھے۔ ناشتے میں چائے کے ساتھ رات کا سالن، اچار اور دہی سب کو بہت پسند تھا۔ اس نے سب افراد کے حساب سے گن کر آٹے کے 5 پیڑے بنائے اور تبھی اسے احساس ہوا تھا کہ حقیقتاً وہ کچھ نہ کچھ تبدیل ضرور ہوئی ہے۔ وہ بھی بچپن سے پراٹھا کھاتی آئی تھی، مگر پہلی بار اس نے اپنے لیے پراٹھا نہیں بنایا تھا۔ اتنے دن تک دودھ اور ڈبل روٹی کا ناشتہ کرتے رہنے کے بعد اب اس کا دل نہیں چاہ رہا تھا کہ وہ پراٹھا ناشتے میں کھائے۔ اس نے ہاتھ میں پکڑا آٹے کا پیڑا پرات میں رکھا اور اندر کمرے میں چل دی۔ نہ جانے کیا بات تھی، اسے رونا آ رہا تھا۔ بہت دیر تک وہ آنکھیں جھپک جھپک کر آنسو روکنے کی کوشش کرتی رہی مگر ناکام رہی۔ حیدر کسی کام سے کمرے میں آیا تو اسے روتا دیکھ کر پریشان ہو گیا۔ کیا ہوا ہے مریم؟ اس نے بے چینی سے پوچھا۔ وہ چپ رہی تو وہ اور بھی مضطرب ہو گیا۔ تم بتاتی کیوں نہیں ہو کہ کیا ہوا ہے؟ اچھا میں ماموں کو بلا کر لاتا ہوں، وہی تم سے پوچھیں گے۔ وہ دھمکی آمیز انداز میں بولا۔ حیدر پلیز، ابو جی کو مت بلانا۔ وہ اس کے انداز پر التجا کرتے ہوئے بولی۔ حیدر خاموشی سے اس کی طرف دیکھنے لگا۔ اب بولو کیا بات ہے؟ کسی کی بات بری لگی ہے؟ اس نے بہت محبت سے پوچھا، مگر پھر بھی مریم کو اس کا اندازہ اچھا نہیں لگا۔ وہ سب مل کر اسے شہزادیوں والا پروٹوکول دے رہے تھے اور پھر شکوہ بھی اسی سے کر رہے تھے۔ وہ چپ چاپ حیدر کو تکنے لگی کہ وہ بیچارہ خجل سا ہو گیا۔ تم نے کیا مجھے نظر لگانی ہے؟ وہ بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے بولا۔ میں کیا بہت بدل گئی ہوں حیدر؟ اس نے نم آنکھوں سے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا تو حیدر کے دل کو کچھ ہوا۔ وہ خواہ مخواہ ہی ہنس دیا۔ ارے میری بدو سی مریم، تم بالکل نہیں بدلی، ویسے ہی ہو، احمق اور بے وقوف۔ اور میں بھی وہی حیدر ہوں جو تمہیں تنگ کرنے اور چڑھانے پہ ایسی باتیں کرتا رہتا ہے۔ وہ پہلے بھی اس سے بھی زیادہ محبت بھرے لہجے میں بولا۔ مریم کے دل سے بھاری بوجھ سرکا۔ میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ میں کبھی نہیں بدلوں گی۔ وہ اپنی آنکھوں کو ہاتھ کی پشت سے صاف کرتے ہوئے مستحکم لہجے میں بولا۔ اس کا رویا رویا چہرہ بے حد معصوم لگ رہا تھا۔ حیدر کا دل چاہا اس کی پلکوں میں اٹکے آنسو اپنی ہتھیلیوں میں جذب کر لے۔ پہلے تو وہ بہت آرام سے روتی ہوئی مریم کو کندھے سے لگا کر دلاسا دے لیا کرتا تھا، مگر گزشتہ 3 ماہ نے جیسے ایک نادیدہ پردہ ان دونوں کے درمیان حائل کر دیا تھا۔ وہ چاہتے ہوئے بھی اپنی خواہش پوری نہ کر سکا۔ بدل تو میں بھی بہت گیا ہوں یار، اس نے دل ہی دل میں خود سے کہا۔ مریم کب کی اٹھ کر باہر جا چکی تھی۔ ہاں، تو اس سٹوری کو ہم اسی پوائنٹ پہ آج کے لیے ختم کرتے ہیں، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ ایک ہی سٹنگ میں اگر ناول تھوڑا سا بڑا ہو تو اس کو کور کرنا اور لسنرس کے لیے سننا تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے۔ یہ ناول ایکچولی تنزیلہ ریاض کا ایک بڑی بک جو انہوں نے پبلش کروائی تھی ود دا نیم آف اہدنا الصراط المستقیم، اس کا ایک منی ناول ہے، لیکن پھر بھی اس کا جو سائز ہے وہ تھوڑا سا بڑا ہے، جس کو ایک سیشن میں کور کرنا تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو آئی ہوپ یہ باقی جو ہم لوگ اس ٹائم اپنے چینل پہ ناولس کور کر رہے ہیں جو کہ ہیں امر بیل اور باقی سلفائٹ اور تیسرا یس بخت، تو ان تینوں کی طرح بہت زیادہ لمبا تو نہیں ہے، لیکن پھر بھی اتنا لمبا ضرور ہے کہ ایک سٹنگ میں اگر میں 3 یا 4 گھنٹے مسلسل پڑھتی رہوں گی تو آئی ایم شیور میرے لیے بھی اتنا فیزیبل نہیں ہے اور لسنرس بھی تھوڑا سا بور ہو سکتے ہیں۔ تو اس کو ہم 2-3 پارٹس میں انشاءاللہ کور کرنے کی کوشش کریں گے تاکہ آپ لوگوں کو بھی تھوڑا سا سسپینس رہے کہ آگے اسٹوری میں کیا ہونے والا ہے، اور آپ لوگ اس اسٹوری سے جڑ سکیں اور کچھ اسٹوری کے بارے میں سوچ سکیں کہ شاید ایسا ہونے والا ہے آگے۔ تو انشاءاللہ اس اسٹوری کو آگے بھی کنٹینیو کریں گے۔ تو آپ کو اسٹوری کیسی لگی ہے اس کو بھی کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔
اس کے علاوہ بھی اگر آپ لوگوں کے پاس کوئی ناول ریکمنڈیشن ہوتی ہے تو اس کا بھی مجھے کامنٹ سیکشن میں انتظار رہتا ہے، تو پلیز ضرور لکھیے گا۔ انشاءاللہ آئندہ ملتے ہیں، تب تک کے لیے ہنستے رہیے گا، مسکراتے رہیے گا۔ اللہ حافظ۔